जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीलॉग में खुश आमदीद। आज बात करेंगे, एक तो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो सूरत हाल है वो मज़ीद गंभीर हो चुकी है। अब एक साइड पे गुज़िश्ता रोज़ जो कराची में वाक़या हुआ है, रेंजर के कैंप पे वाक़या हुआ है, उसके बाद एक तो पाकिस्तान ने फौरी तौर पर बाजोड़ में कार्रवाइयाँ की जमात उल अहरार के हाइड आउट्स पे, और साथ ही अफ़गानिस्तान में भी रात को तीन जो सूबे हैं पख्तिया, पख्तिका और कुनड़ में, वहाँ पे पाकिस्तानी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के मुताबिक मिलिटेंट्स के हाइड आउट्स को टारगेट किया है, जिसमें 25 के करीब जो एंटी पाकिस्तान अस्करियत पसंद यानी दहशतगर्द उनको मारा है। ये पाकिस्तान का मौक़िफ़ है। उस दूसरी साइड से अफ़गानिस्तान का मौक़िफ़ क्या है, इस पर बात करेंगे। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की चार्ज दी अफेयर्स को समन किया है, डिमार्च किया है। अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान की चार्ज दी अफेयर को समन किया है, डिमार्च किया है। तो ये सूरत हाल ये बनती जा रही है। दूसरी साइड से अफ़गानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात की पेशकश की गई है कि मसाइल को हम चाहते हैं मुज़ाकरात के ज़रिए हल करें, इस पे बात करेंगे। और पाकिस्तान ने एक और इसी तरह TTP की तरफ से भी ये जो हमला हुआ है अफ़गानिस्तान में, तो वही मौक़िफ़ जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब की मौक़िफ़ है वो भी यही है कि बेगुनाह लोगों को पाकिस्तान ने टारगेट किया है, और आगे उनका स्टेटमेंट क्या है उसी पे बात करेंगे। पाकिस्तान ने एक और फ़ैसला किया है कि पाकिस्तान में जो भी अफ़गान है बग़ैर वीज़े के, सबको 10 जुलाई के बाद जो है उन पर सख्त कार्रवाई होगी। तो वज़ारत दाखिला की तरफ से इसी हवाले से जो बयान आया है कि अफ़गान महाजरीन या अफ़गान नेशनल जो पाकिस्तान में है और उनके पास वैलिड वीज़ा नहीं है, तो उनको गिरफ़्तार किया जाएगा। तो ये आज के मौज़ूआत है। पहला जो हमारा मौजू है वो तो सर कराची में जो वाक़या हुआ है, इसमें रेंजर के कैंप पे हमला हुआ। इसमें 3 रेंजर अहलकार शहीद और 3 जो दहशतगर्द थे उनको मारा है। इनमें से एक को जो है ज़िंदा पकड़ा है ज़ख्मी हालत में, और उसने अपना नाम उस्मान बताया है। और उसके अलावा उसने यही कहा है कि हमारी ट्रेनिंग सब निगरहार जलालाबाद यानी वहाँ पे हुई है, और हम फिर यहाँ पे आए, और मतलब है कि पूरा किस्सा उसने, उसके कन्फेशनल स्टेटमेंट थी, वो बेड पे थे। अभी उसकी क्या अहमियत है क्या नहीं है, लेकिन उसके ये बयान है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो UN सिक्योरिटी काउंसिल का जो वेबसाइट है उस पर भी जमात उल अहरार का हेडक्वार्टर जो है वो निगरहार जो है बताया जा रहा है। अभी जमात उल अहरार जो है ये उसकी जो मौली तकरीबन 2020 में ये बनाई गई थी, 2014 में मौली अब्दुल वली उर्फ खालिद खुरासानी जो है उसने उसको फॉर्म किया था, TTP से अलहदा हो गए थे, लेकिन फिर ये 2024 में ये वापस TTP के साथ ये शामिल हो गए थे। 2025 में फिर इनके दरमियान इख्तलाफात सामने आए थे, लेकिन बाकायदा अलहदगी नहीं हुई है। तो ये एक मतलब ये कि जमात उल अहरार TTP का हिस्सा है, TTP का हिस्सा नहीं है। ये जो कराची का जो वाक़या है इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जमात उल अहरार ने कबूल की है। अब पाकिस्तान ने जो एयर स्ट्राइक्स किए हैं ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ के तहत, और उस तरह पाकिस्तान पहले से यही कह रहा है कि ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ जो है वो जारी है, और जहाँ पे भी पाकिस्तान पे हमला होगा दहशतगर्दी के वाक़यात होंगे, और उसमें अगर अफ़गान मुलव्विस से या अफ़गान सरज़मीन से हुए तो उसका जवाब जो है वो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में देगा और उससे सख्त देगा। तो अभी यहाँ पे एक जगह पे हमला हुआ है अफ़गानिस्तान में, 3 जगहों पे जो है, मतलब यहाँ पे सिर्फ कराची में, वहाँ पे 3 सूबों में पाकिस्तान की तरफ से स्ट्राइक की। मतलब ये कि वाकई जवाब जो कहा गया था कि हम जवाब देंगे और उससे सख्त देंगे, तो ये है। अभी TTP ने भी इसी हवाले से बात की है कि हम अफ़गानिस्तान में नहीं है, और जमात उल अहरार ने भी ये कहा है कि वो उनके सारे जो एसेट्स है वो जितनी कार्रवाई है वो पाकिस्तान से अंदर कर रहे हैं। लेकिन इंटरनेशनल और जो मीडिया रिपोर्ट्स है उसके मुताबिक तो यही है कि जमात उल अहरार और तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जो लीडरशिप है वो अफ़गानिस्तान में। अभी ये है कि ये मसला अब इल्ज़ामात पे जा रहा है। अभी तालिबान ने पाकिस्तान पे भी इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिया है कि पाकिस्तान में दाइश के ठिकाने हैं, और पाकिस्तान इस तरह पाकिस्तान कह रहा है कि TTP, BLA, मजीद ब्रिगेड वगैरह की जो सरपरस्ती है वो अफ़गान तालिबान और उनकी हुकूमत कर रही है। तो अब अफ़गान तालिबान पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि दाइश की सरपरस्ती, और दाइश जो है वो पाकिस्तानी रियासत जो है उसकी सरपरस्ती कर रही है और अफ़गानिस्तान में हालात ख़राब करने के लिए। लेकिन दूसरी साइड पर अगर हम देखें
پوری دنیا کا موقف یہی ہے کہ زیادہ تر جو ملیٹنٹس گروپس ہے ان کے بیسس افغانستان میں ہیں. تو اب صورتحال کافی گمبھیر ہو چکی ہے. لیکن اس درمیان جو ہے اگر ہم دیکھیں ایک اچھا جو جسچر آیا ہے وہ پاکستان میں جو افغانستان کے سفیر ہے سردار شکیب صاحب ان کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ آیا ہے اور ڈیفینیٹلی از اے ریپرزینٹیٹیو آف افغانستان. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان کی طرف سے ایک مذاکرات کی پیشکش کی گئی ہے کہ ہم ان مسائل کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنا چاہتے ہیں. جو بھی جتنے بھی مسائل ہیں اور لڑائی کے بجائے اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے اس قسم کی فوجی کارروائیوں سے مسائل حل نہیں ہوتے، بلکہ اس کو حل کرنے کے لیے ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ رابطے بڑھانے ہوں گے. سفارتی تعلقات جو ہے اور سفارتی راستے جو ہے یعنی ڈپلومیٹک مینس کے ذریعے ہم ان مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں. تو پاکستان کو ایک آفر بھی آئی ہے جو کہ بڑی اچھی ہے. اور سر میں نے کہا کہ پاکستان نے افغانستان کی چارج دی افیئر کو فورن آفس سمن کیا اور اس کو اسٹرانگ ڈیمارش کیا. اسی طرح پاکستان کے سفیر نے بھی افغانستان جو وزارت خارجہ ہے وہاں پہ ایک اسٹرانگ ڈیمارش پروٹیسٹ جو ہے وہ سبمٹ کیا ہے. لیکن دوسری سائڈ پہ افغانستان کی جو وزارت خارجہ ہے اس نے پاکستان کے چارج دی افیئر کو جو ہے اس کو سمن کیا ہے اور اس کو پروٹیسٹ کیا ہے کہ پاکستان نے افغانستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی ہے اور اسی طرح بے گناہ لوگوں کو ان کا الزام ہے کہ بے گناہ لوگوں کو مارا ہے. تو اس پہ جو ہے ان کو ایک اسٹرانگ جو ہے مطلب ہے کہ اپنا کنسرن یا جسے ڈیمارش کہتے ہیں وہ جمع کروایا ہے. تو ابھی دونوں ملکوں کے درمیان لائن آف کمیونیکیشن آلموسٹ کٹ گئی ہے. کوئی رابطے نہیں ہے، کوئی ڈپلومیسی نہیں ہے، کوئی مطلب یہ ہے کہ مذاکرات کو جو ہے وہ ختم ہے اور لگ ایسا رہا ہے کہ اب دونوں جو ہے آن دا پاتھ آف وار مطلب یہ لڑائی کے اس میں ہیں. جو افغانستان ابھی تک یہ مان نہیں رہا ہے ٹی ٹی پی کے حوالے سے، بی ایل اے کے حوالے سے، اور پاکستان جو ہے یہ منوا رہا ہے کہ وہاں پہ جو ہے آپ ان کو یا تو ان کو وہاں پہ بٹھا دے لیکن پاکستان میں حملے کرنے سے روکے. اب طالبان کے لیے یہ بالکل مشکل اس لیے ہے کہ لاسٹ جو طالبان کی حکومت تھی اسی طرح اسٹینڈ القاعدہ پہ لی گئی تھی. اب دیکھتے ہیں کہ ٹی ٹی پی پہ بھی ایک مورل رسپانسبلٹی آ رہی ہے کہ اگر واقعی ٹی ٹی پی وہاں پہ ہے تو اس سے جو نقصان افغانوں کا ہو رہا ہے یا امارت اسلامی کا ہو رہا ہے تو بہتر یہی ہوگا. میں تو اکثر یہی کہتا ہوں کہ لڑائیوں سے نہ یہ جو ٹی ٹی پی جو ہے نا 50 سال میں یہ پاکستان کو قبضہ نہیں کر سکتی، نہ پاکستان ٹی ٹی پی کو ختم کر سکتی ہے. راستہ نکالنا ہوگا اور میرے خیال میں سردار شکیب صاحب کا جو اس کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ آیا ہے یہ دا بیسٹ آپشن ہو سکتی ہے. دوسری طرف اگر ہم دیکھیں پاکستان نے افغان مہاجرین یا افغان ابھی تو مہاجرین نہیں ہے وہ جتنے بھی یہاں پہ افغان نیشنل ہے ان کے خلاف جو ہے اب ایک وزارت داخلہ نے ایک آرڈر نکالا ہے تمام صوبوں کے چیف سیکرٹریز کو، اور تاکہ تمام ضلعوں کے جو ڈپٹی کمشنرز ہیں ان کو ہدایت دی گئی ہے کہ 10 جولائی کے بعد یا 10 جولائی سے وہ افغانوں کی جو ہے نا فوری گرفتار کرے ان کو جہاں پہ بھی ہے جیسے بھی ہے، لیکن جن کے پاس ویزا نہیں ہے ان کی فوری گرفتاری عمل میں لائی جائے اور بعد میں اس کا فیصلہ جو ہے وہ کیا جائے گا کہ ان کو بیچنا ہے یا یہاں پہ جیلوں میں رکھنا ہے. لیکن ڈیفینیٹلی اس کو ڈپورٹ کیا جائے گا فوری طور پر. اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 10 جولائی کے بعد جو ہے ہر ایک ڈپٹی کمشنر جو ہے روزانہ کی بنیاد پہ وزارت داخلہ کو ایک سمری جو ہے بھیجے گا جس میں یہ ڈیٹیلڈ کہ کتنے افغانوں کو پکڑا ہے، ان کی سٹیٹس کیا ہے، بچے کتنے ہیں، خواتین کتنے ہیں، بوڑھے کتنے ہیں، بیمار کتنے ہیں اور کس حیثیت میں رہ رہے تھے. تو یہ اب فیصلہ ہوا ہے اور میرے خیال میں اب افغان کے بارے میں اسپیشلی وہ افغان جو کہ ولنیبل ہے جن کا افغانستان واپس جانا جو ہے وہ مشکل ہے، یا جرنلسٹ ہے یا آرٹسٹ ہے یا مطلب ایک سیاستدان ہے یا فارمر فوجی سے سابقہ فوجی یا پولیس والے ہیں، ان کے لیے ان کو افغانستان بھیجنا جو ہے مطلب ان کو موت کے منہ میں دھکیلنا ہے. تو صورتحال یہی ہے کہ کافی گمبھیر ہو چکی ہے اور مسائل دونوں کے درمیان بڑھ رہے ہیں. دونوں سائڈ سے جو ہے مذاکرات کے حوالے سے جتنے بھی مذاکرات کے راؤنڈز ہوئے ہیں وہ ناکام ہو چکے ہیں. کئی دفعہ یہ افغان طالبان اس پہ راضی ہو گئے کہ جب دنیا نے، سعودی عرب نے، ترکی نے، قطر نے، چائنیز نے، لیکن بعد میں وہ جو ہے مطلب ہے کہ اس بات سے جو ہے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. لیکن اب یہ مسئلہ جو ہے اسی طرح تو مطلب ہے کہ چل نہیں سکتا ہے کیونکہ نقصان دونوں ملکوں کا ہو رہا ہے. دونوں کے درمیان تجارت، رابطے اور ٹرانزٹ ٹریڈ وغیرہ بند ہے اور یہاں کے بھی اقتصاد کو خطرہ ہے، وہاں کے بھی اقتصاد کو خطرہ ہے. تو
بہتر یہی ہوگا کہ ایک راستہ نکالا جائے اور مٹھی بھر جو ایسے لوگ ہیں جو کہ پاکستان کے خلاف لڑتے ہیں یا افغانستان کے خلاف لڑتے ہیں، پاکستان کی سرزمین یوز کرتے ہیں، ان کے خلاف میرے خیال میں ایک مشترکہ لائحہ عمل یا روڈ میپ جو ہے طے کرنا ضروری ہے۔